قول نمبر 116 ابتلاء آزمائش. بسم الله الرحمن الرحيم. كم من مستدرج بالإحسان إلي ومغرور بالستر علي ومفتون بحسن القول فيه وما ابتلى الله أحدا بمثل الإملاء له. كتنے ہی لوگ ایسے ہیں جنہیں نیکیاں دے کر گرفت میں لے لیا جاتا ہے اور وہ پردہ پوشی ہی سے دھوکے میں رہتے ہیں اور اپنے بارے میں اچھی بات سن کر دھوکا کھا جاتے ہیں اور دیکھو اللہ نے مہلت سے بہتر کوئی آزمائش کا ذریعہ نہیں قرار دیا ہے.